Jerusalem. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप खैर आफियत से होंगे। नाज़रीन, आज आपके साथ मैं जो इन्फॉर्मेशन शेयर करने जा रहा हूँ, मेरे मुताबिक हर तीसरे शख्स को इतनी अहम मालूमात के बारे में पता नहीं होगा। ख़ास तौर पे आज की नौजवान नस्ल को तो बिल्कुल ही नहीं पता होगा, क्योंकि हम दीन से बिल्कुल ही दूर हैं। और ये फ़लस्तीन से मुतल्लिक़ वो मालूमात हैं कि हम फ़लस्तीन से इतनी ज़्यादा मोहब्बत क्यों करते हैं। आपको पता हो या ना पता हो, या आने वाले लोगों को पता हो ना पता हो, अपनी औलाद को ये बात ज़रूर पहुंचाएं और ये सारी इन्फॉर्मेशन हमेशा अपने ज़हन में रखें कि हम फ़लस्तीन को इतनी अहमियत और इतनी मोहब्बत शिद्दत के साथ क्यों करते हैं। तो मैं आपके सामने चंद चीज़ें रखने जा रहा हूँ जो अपने दिमाग की तख्तियाँ और दिल की तख्तियाँ, दिमाग की अक़ल की खिड़कियाँ खोल के और दिमाग की दिल की जो तख्तियाँ हैं उन पे ये नोट कर लें। सबसे पहली बात, ये फ़लस्तीन अंबिया अलैहिस्सलाम का मस्कन और सरज़मीन रही। सबसे पहले हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फ़लस्तीन की तरफ हिजरत फरमाई। अल्लाह तबारक तआला ने हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को इस अज़ाब से निजात दी जो उनकी कौम पर उस जगह नाजिल हुआ था। तीसरी बात, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने इसी सरज़मीन पर सकूनत रखी थी और यहीं अपना एक महराब भी तामीर फरमाया था। हज़रत सलमान अलैहिस्सलाम इसी मुल्क में बैठकर सारी दुनिया पर हुकूमत फरमाया करते थे। चींटियों का जो वाक़या मशहूर है, आपने सुना है कि चींटियाँ ने अपने बाकी साथियों से कहा कि ऐ चींटियों अपने बिल्लों में घुस जाओ। तो यहीं इसी मुल्क में वाक़या अस्कलान शहर की एक वादी में पेश आया, जिसका नाम बाद में वादी नमल के नाम पे चींटियों की वादी रख दिया गया। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम का महराब भी इसी शहर में वाक़या है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने इसी मुल्क के बारे में अपने साथियों से कहा था कि इस मुक़द्दस शहर में दाखिल हो जाओ। उन्होंने इस शहर को मुक़द्दस शहर इसके शिर्क से पाक होने और अंबिया अलैहिस्सलाम का मस्कन होने की वजह से कहा था। इस शहर में कई मोजज़ात वाक़ू पज़ीर हुए, जिनमें से एक कमारी बीबी हज़रत मरियम के बतन से हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत मुबारका भी है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को जब उनकी कौम ने कत्ल करना चाहा तो अल्लाह तबारक व तआला ने इसी शहर से आसमान पर उठा लिया। विलादत के बाद जब औरत अपनी जिस्मानी कमज़ोरी की इंतहा पर होती है, ऐसी हालत में बीबी मरियम का खजूर के तने को हिला देना भी एक मौजज़ा इलाही है। क़यामत की अलामात में से एक हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का ज़मीन पर वापस तशरीफ़ लाना इसी शहर के मकाम सफ़ेद मीनार के पास होगा। इसी शहर के ही मकाम बाब लुद पर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम मसीह दज्जाल को कत्ल करेंगे। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम मसीह दज्जाल को कत्ल करेंगे। फ़लस्तीन ही अर्ज़ मैशर है, यानी मैशर यहीं पे बपा होगा, ये वो ज़मीन है। इसी शहर से ही याजूज माजूज का कताल और फसाद का काम शुरू होगा। इसी शहर में वाक़या पज़ीर होने वाले किस्सों में से एक किस्सा तालूत और जालूत का भी है। फ़लस्तीन को नमाज की फ़र्ज़ियत के बाद भी मुसलमानों का किबला अव्वल होने का एज़ाज़ हासिल है। हिजरत के बाद हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम दुरान नमाज ही हुक्म रब्बी से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मस्जिद अक्सा फ़लस्तीन से बैतुल्ला काबा मक्का मुकरमा की तरफ रुख करवाया गया। जिस मस्जिद में ये वाक़या पेश आया वो मस्जिद आज भी मस्जिद क़िबलतैन कहलाती है। हज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिराज की रात आसमान पर ले जाने से पहले मक्का मुकरमा से बैतुल मुक़द्दस फ़लस्तीन तशरीफ़ ले गए थे। आप ज़रा सोचते आए, जो मैं आपको सारी मालूमात देता जा रहा हूँ अपने सामने रखें। हम में से हर बंदा अपने आप से पूछे भी, कितने लोग इस इंफॉर्मेशन से, इन मालूमात से जो दीन की बुनियादी चीज़ें हैं, हमें कितनी इनके बारे में इंफॉर्मेशन है। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इक्तिदा में अंबिया अलैहिस्सलाम ने
یہاں پر نماز ادا فرمائی۔ اس طرح فلسطین ایک بار پھر سارے انبیاء کا مسکن بنا، یعنی ایک ساتھ سارے انبیاء علیہ السلام نے وہاں نماز ادا کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امامت کے پیچھے۔ تو آپ اندازہ لگائیں کتنی اہمیت اور کتنی ویلیو ہے۔ سیدنا ابو ذر کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ میں زمین پر سب سے پہلی مسجد کون سی بنائی گئی؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مسجد حرام یعنی خانہ کعبہ۔ میں نے عرض کیا کہ پھر کون سی ہے مسجد بنائی گئی؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسجد اقصی یعنی بیت المقدس۔ میں نے پھر عرض کیا کہ ان دونوں کے درمیان کتنا فاصلہ ہے، ان دونوں کے درمیان کتنا فاصلہ تھا؟ تو آپ نے فرمایا کہ 40 برس کا، اور تو جہاں بھی نماز کا وقت پالے وہیں نماز ادا کر لے، پس وہ مسجد ہی ہے۔ وصال حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو ارتداد کے فتنے اور دیگر کئی مشکلات سے نمٹنے کے لیے عسکری اور افرادی قوت کی اشد ضرورت کے باوجود بھی ارض فلسطین کی طرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا تیار کردہ لشکر بھیجنا بھی ایک ناقابل فراموش حقیقت ہے۔ اسلام کے سنہری دور فاروقی میں دنیا بھر کی فتوحات کو چھوڑ کر صرف فلسطین کی فتح کے لیے خود سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا چل کر جانا اور یہاں پر جا کر نماز ادا کرنا اس شہر کی عظمت کو اجاگر کرتا ہے۔ ذرا اندازہ لگا لیں، حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ خود چل کے گئے اتنی مشکلات کے باوجود فتح کرنے کے لیے، اور آج ہماری 56 ملک ہیں اسلامی دنیا کے، تو آپ ذرا ان کا اندازہ لگا لیں، ہر ایک اپنی مفادات کی جنگ میں پھنسا ہوا ہے۔ کس کے لیے کتنی اہمیت اور ویلیو رکھتی ہے یہ جگہ، وہ ہم سب کے سامنے ہے۔ دوسری طرف جو ہے وہ دوبارہ معراج کی رات بروز جمعۃ المبارک 27 رجب 583 ہجری کو صلاح الدین ایوبی کے ہاتھوں اس شہر کو دوبارہ فتح ہونا بھی ایک نشانی ہے۔ بیت المقدس کا نام قدس قرآن سے پہلے تک ہوا کرتا تھا، قرآن پاک نازل ہوا تو اس کا نام جو ہے مسجد اقصی رکھا گیا۔ قدس اس شہر کی تقدس کی وجہ سے ہے جو دوسرے شہروں سے ممتاز کرتی ہے، لیکن آج ہمارے سامنے جو حالات ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں، میں اس پہ کوئی بات نہیں کروں گا۔ اس شہر کے حصول اور رومیوں کے جبر و استبداد سے بچنے کے لیے 5000 سے زائد صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین نے جام شہادت نوش کیا۔ ذرا اندازہ لگائیں، آج بھی شہادتیں آپ کے سامنے ہیں، لیکن آپ اندازہ لگائیں کہ یہ سلسلہ آج سے شروع نہیں ہوا، کس وقت سے شروع ہوا، اور شہادت کا باب آج تک بند نہیں ہوا، یہ سلسلہ چل رہا ہے، آج بھی شہیدوں کا شہر کہلاتا ہے۔ مسجد اقصی اور بلاد شام کی اہمیت بالکل حرمین شریفین جیسی ہے۔ جب قرآن پاک کی یہ آیت والتین والزیتون وطور سینین وہذا البلد الامین نازل ہوئی تو ابن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ہم نے بلاد شام کو التین انجیر سے، بلاد فلسطین کو زیتون سے، اور الطور سینا کو مصر کے پہاڑ کوہ طور جس پر جا کے حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ پاک سے کلام کیا کرتے تھے سے استدلال کیا۔ فلسطین کی عظمت کا اندازہ اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ یہاں پڑھی جانے والی نماز کا اجر 500 گنا بڑھا دیا جاتا ہے۔ ذرا آپ اندازہ لگائیں، جو میں نے ساری انفارمیشن آپ کے سامنے رکھی، ایک تو ہم اپنا محاسبہ کریں کہ ہم دعویٰ تو کرتے ہیں مسلمانی کا، اور دعویٰ بھی کرتے ہیں، ہم میں سے ہر شخص فلسطین کے لیے آواز بھی بلند کرتا ہے اور بڑی اس کے اندر ایمانی جذبہ بھی پیدا ہوتا ہے۔ ذرا آپ اندازہ لگائیں اپنی ایمانداری سے، ہمارے پاس گریجویشن ڈگری ہوں گی، ماسٹر ڈگری ہوں گی، پی ایچ ڈی کر لیا ہوگا، ایم فل کر لیا ہوگا، اپنی پوری ایمانداری سے میں نے جس پہلی دفعہ اس کو پڑھا، کئی چیزیں میں جانتا تھا لیکن بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو میرے نالج بھی نہیں تھی، میں پڑھ کے حیران ہو گیا۔ آج آپ کے ساتھ اس ساری انفارمیشن کو شیئر کرنے کا مقصد یہ تھا، ایک تو آپ کو خود پتہ ہونا چاہیے کہ ہم محبت کرتے کیوں ہیں، فلسطین کو اتنی اہمیت، جیسے مکہ مکرمہ ہے اللہ تعالیٰ کا گھر ہے، جیسے روضہ رسول ہے، مسجد نبی بھی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ شہر ہے، اس کو ہم ہمیشہ یاد کرتے ہیں، تو اس کے پیچھے جو اس کی تاریخ ہے، اس کی ہسٹری ہے، اس کو بھی پڑھا کریں، اس کے بارے میں علم ہونا چاہیے۔ ہم مسلمان ہیں، ہمارے بچوں کو یہ تعلیم دی جانی چاہیے۔ تو خدا را یہ اب
انفارمیشن اپنے تک بھی رکھیں اور اپنے دوستوں، اپنے محبت کرنے والوں، سب دوستوں مسلمانوں تک پہنچائیں تاکہ سب کو اس چیز کا علم ہو سکے۔ اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا خیال رکھیں۔ شکریہ۔